اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کل صبح اللہ پاک کے حکم سے اللہ کے اذن سے جب مسجد میں جاتے ہیں تو مسجد میں ایسے لگتا ہے کہ ایک طرف سے کھانسی کی آواز اٹھتی ہے اور پھر آہستہ آہستہ پوری مسجد ہی کھانسنا شروع کر دیتی ہے۔ یہ موسم کی تبدیلی کی وجہ سے ہوتا ہے کہ اس میں ذرا سی بد احتیاطی ہو جاتی ہے، کھانے پینے میں بد احتیاطی ہو جاتی ہے، فضا ہماری جو ہے وہ آلودہ ہے، اس کی وجہ سے ہو جاتی ہے۔ یہ موسمی کھانسی ہوتی ہے۔ اس سے سب سے پہلے گلا خراب ہوتا ہے، گلے کے بعد وہ آہستہ آہستہ کھانسی، جو زوردار کھانسی بھی نہیں ہوتی اور بندے کو ہمیشہ تنگ کرتی ہے، چھوٹی چھوٹی کھانسی آتی ہے۔ بچے اس میں بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں، بڑے بھی بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی ان میں قوت مدافعت کچھ زیادہ ہوتی ہے تو وہ کچھ موسم کو برداشت کر لیتے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جب موسم چینج ہو رہا ہو تو اس میں بہت ساری احتیاطوں کی ضرورت ہے۔ ہم روٹین کے مطابق اپنی زندگی کو ویسے ہی چلاتے ہیں جس سے اس قسم کی بیماریاں ہمیں آن دبوچتی ہیں۔ سب سے پہلے تو کوشش کرنا چاہیے کہ موسم کے مطابق پانی کو ٹھنڈا کیا جائے۔ جیسے جیسے گرمی کم ہوتی جاتی ہے ویسے ویسے برف کا استعمال بھی کم کرنا چاہیے۔ یہ موسم ایک ایسا ہے جس میں پنکھے کے بغیر گزارا ہو سکتا ہے۔ کوشش کرنی چاہیے کہ پنکھے کے بغیر گزارا کیا جائے۔ اس میں آپ کو اکنامکلی بھی فائدہ ہوتا ہے کہ بجلی اتنی مہنگی ہے، اس کے بل میں کمی آئے گی۔ دوسرا، آپ میں قوت مدافعت پیدا ہوگی، آپ کو موسم کو برداشت کرنے کی قوت اللہ پاک عطا فرمائیں گے۔ اگر بندہ اپنے آپ کو نازک بناتا جائے گا تو نازک بنتا جائے گا۔ اگر انسان اپنے آپ کو سٹرانگ کرنا چاہتا ہے تو اس کے لیے تھوڑی سی قربانیاں دینی ہوتی ہیں۔ اس میں سب سے پہلے ضروری بات یہ ہے کہ آپ ایکسرسائز کریں، آپ فاسٹ واک کریں، اپنے کھانے پہ توجہ رکھیں تاکہ آپ میں جو قوت مدافعت ہے وہ قائم دائم رہے، وہ آپ کے جسم کے نظام میں جو مدافعت ہے وہ آپ کا دفاع کرے۔ چھوٹے موٹے جراثیم جو فضا میں ہر وقت موجود رہتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی بد پرہیزیاں پھر آپ پہ اثر انداز نہیں ہوتی۔ دوسرا، پھر آپ کھانے میں اپنی پرہیز کریں۔ ایسی چیزیں، بازاری چیزیں، تلی ہوئی چیزیں، یہ تیز مرچ مسالے والی چیزیں، ان سے جتنی بھی جو ہیں فاسٹ فوڈ وغیرہ، ان سے اس موسم میں خاص طور پہ پرہیز کرنا چاہیے۔ تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ایک تو شہد کا استعمال بہت ضروری ہے۔ شہد اگر خالص مل جائے، اس میں یہ ضروری نہیں ہے یہ بڑا شہد ہے یہ چھوٹا شہد ہے، شہد کا خالص ہونا ضروری ہے۔ شہد اگر بڑی مکھی کا بھی ملتا ہے تو وہ بھی شہد ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں وہ زیادہ طاقت والا شہد ہے۔ جو بڑی مکھی ہے وہ آپ کے لیے جب شہد اکٹھا کرتی ہے، پیدا کرتی ہے، تو وہ بہت زیادہ دور تک کا سفر کر کے آ کے چیزیں کلیکٹ کر کے تو پھر شہد بناتی ہے، جبکہ چھوٹی جو مکھی ہوتی ہے اس کی پرواز اتنی زیادہ نہیں ہوتی۔ بہرحال جو بھی اس پہ میں بحث نہیں کروں گا، تو جو بھی آپ کو شہد میسر ہو، خالص ہو، اپنا معمول بنائیے کہ دن میں 1 چمچ شہد ہلکے سے نیم گرم پانی میں ڈال کے پینا اپنے اوپر مست کر لیجئے۔ یہ آپ کی قوت مدافعت کو بڑھائے گا۔ اور شہد تو ویسے بھی اللہ پاک، اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ لوگوں کے لیے یہ شفا ہے، تو اس شفا سے فائدہ اٹھانا چاہیے۔ شہد ہر گھر کی ایک زینت ہونی چاہیے۔ شاید بچوں کو بھی پلائیں، لیکن بچوں کو ان کی عمر کے مطابق دیں۔ بچوں کو چمچ سے نہ دیں بلکہ بہت تھوڑا دیں، یعنی جتنی اس کی عمر ہے اس کے مطابق اس کو ڈیوائڈ کریں۔ بڑا بندہ زیادہ سے زیادہ 2 چمچ شہد استعمال کر سکتا ہے ایک دن میں، تو اس کے مطابق اپنے بچوں کی عمر کے مطابق اس کو ڈیوائڈ کر کے اتنا شہد دیں۔ ہم بعد میں شکایت کر دیں کہ شہد گرمی کرتا ہے، شہد سے یہ نقصان ہو گیا، شہد سے یہ نقصان ہو گیا۔ ایسا نہیں ہے بھائی، ہم شہد کی مقدار کو زیادہ استعمال کر لیتے ہیں۔ ہم یہ نہیں سوچتے کہ یہ ایز اے دوائی استعمال کرنا ہے،
ہم اس کو خوراک کے طور پر استعمال کرنا شروع کر جاتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کے نقصانات ہمارے جسم پر آتے ہیں۔ پھر ہم شہد کو چھوڑ دیتے ہیں کہ شہد کھانے سے یہ ہو جاتا ہے، وہ ہو جاتا ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ایک تو میں نے یہ بتایا کہ شہد اپنی زندگی میں داخل کریں، ٹھیک۔ دوسرا ہے پرہیزنگ، موسم کے مطابق پرہیز کریں، موسم کے مطابق لباس پہنیں، موسم کے مطابق اپنے ڈرنکس جو ہیں یعنی جن میں لسی ہے، جن میں پانی ہے، اس کو اس کے مطابق ٹھنڈا کریں اور اس کے مطابق پئیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ پرہیزوں سے ہی انشاءاللہ آپ محفوظ رہیں گے۔ اللہ پاک ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اب کاغذ اور پینسل سنبھالے، میں آپ کو نسخہ پیش کرنے جا رہا ہوں۔ یہ نسخہ سکرین پر بھی آ جائے گا، وہاں سے بھی آپ لے سکتے ہیں۔ ادرک 10 گرام، اجوین 10 گرام، ہلدی 10 گرام، کالی مرچ 5 گرام، گڑ 20 گرام۔ ان سب ادویات کو نہایت باریک کر کے گڑ میں ملا لیں اور اس کی گولیاں بنا لیں۔ گولی اتنی بڑی ہونی چاہیے جیسے مکئی کا دانہ ہوتا ہے۔ وہ 2 گولیاں صبح اور 2 شام منہ میں رکھ کے چوس لیں یا نیم گرم پانی سے کھا لیں۔ انشاءاللہ یہ جو موسمی کھانسی ہوتی ہے، ہلکی ہلکی سانس کی شکایت ہو جاتی ہے، انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے یہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ نہ سمجھیں کہ دوائی کھانے کے بعد احتیاط کی ضرورت نہیں ہوتی۔ پرہیز جو ہے وہ دوائی سے کہیں بہتر ہوتا ہے۔ پرہیز آپ صحت میں کریں گے تو آپ بیمار نہیں ہوں گے۔ اگر بیماری میں پرہیز کریں گے تو وہ تو اس مرض کے لیے ہوگا نا، تو وہ وقتی فائدہ آپ کو دے گا، لیکن مرض تو قائم رہے گی۔ اگر آپ صحت میں پہلے پرہیز کریں گے تو انشاءاللہ آپ بیمار نہیں ہوں گے۔ جب بیمار نہیں ہوں گے تو آپ کی دوائی کی ضرورت نہیں ہوگی۔ یہ دوائی بنا کے اپنے گھر میں رکھیں، کیونکہ میں نہیں سمجھتا کوئی گھر بھی آج کل کھانسی سے، نزلے سے محفوظ رہتا ہو، کیونکہ موسم کی چینج جو ہے ہر بندے کو متاثر کرتی ہے۔ آپ اس کو بنا کے گھر میں رکھیں اور بچوں کو بھی استعمال کرائیں۔ بچوں کو 1 گولی دیں، پانی میں ملا کر گول کر دے دیں، اور بڑے 2 گولیاں یا تو چوس لیں یا نیم گرم پانی کے ساتھ کھا لیں۔ اللہ آپ کو خوشیاں عطا فرمائے اور خوشیاں تقسیم کرنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔